السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوزن موضوع پتمہ جمعہ سے جو کریاو سوس ماہ ربیع الاول کس مناسبت اس اور ماہ ربیع الاول مشہور واقع یون ون یہ کہ اس من سے پود سب دیمت نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پود سب دن اور ام پت یہ پیغمبر بنس یہ تمام مسلمان ہند خطر رب سند بڑ حضل کہ تم سوزن سان ہدایت اگر تم انسانیت کی ہدایت خطر رب پن فضل کرم سوزان انسانیت گمراہی اس لیے یہ اکبر فضل نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پیدائش اور تم کھت زیادہ پیغمبر بنس یون یہ بڑ خوشی پریت مسلمان ات مزہ مسلمان کن تسم شک و شبہ پریت کھان مسلمان ہر کن مسلک و جماعت ام چیز عقید کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یم زن تہند بحثیت پیغمبر بنس یون یہ بڑ خوشی خوشی ہند موقع مگر ام پت کہ یہ خوشی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ینس پہ کت ام اظہار پان کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم امیک اہتمام صحابہ امیک اہتمام اولا مسلمان اہتمام امی انداز اہتمام ات برعکس یہ طریقہ ترائیت پنن نو اکھ طریقہ ایجاد یمیک رواج پنس معاشرس مز اند پک دنیا مز آج وچ یہ مروجہ طریقہ یت مز جشن میلاد عید میلاد کی صورت مز تبدیل یہ تصور ات متعلق ٹوٹل اخ نو تصور متعلق کہیں ثبوت قرآن و سنت مز اصحاب ہند زمانس مز خلفائے امت فقہائے امت ہند زمانس مز بلکہ جشن میلاد عید میلاد پت آمت شروع فاطمی خلفان ہندس دورس مسلمان ہندس تاریخ کی حکمران فاطمی خلفان ہند ناؤ مشہور یہ حکومت زن ترہت دہاٹ ہجری پانچ ہتھ ستہ ہجری تائیں یہ دورس مز گنت امیک اہتمام آمت کر یہ عید میلاد یہ جشن میلاد آمت شروع اور امہ چیز اعتراف تم تک میلاد منان
اور تم تہ یم نہ مناون چھ تمام مسلمان چھ ام چیز اعتراف کرن کی چھو واریا کال بعد خلفاء فاطمی خلفاء ہندس دورس من شروع اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ تابعین تبع تابعین یہ جس زمانے میں اس یہ لب نیوان اور یم زن یم خلفاء فاطمی خلفاء یمن متعلق یہ تاریخ در مسلم ہسٹورینز بیان کرن کہ یم ورس من مختلف قسم جشن مناون اور تس مز اخ جشن ورس کس اختتام پہ اخ جشن مناون بیا جشن مناون نو وری کس ابتدا اور اتھے بیا جشن مناون عاشورا کس ریتس یوم عاشورا کس موقع اور بیا جشن مناون میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہندس موقع یمن متعلق تاریخ دان بیان کر یہ زمانس مز شہید منا آخس منا حضرت علی رضی اللہ عنہ تم سندس پود گست کس موقع گست کس تاریخ بیا حضرت اور بیا حضرت حضرت حسن بیا حضرت حسین اور بیا عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ام بغیر بیا منا یس تمس خاتمی حکمران تو خلیف اس تم سند برتھ ڈے تم سند یوم پیدائش تس موقع پہ جشن تعید منا اور یتنس بیا چیز صبح خاتمی خلفاء کم یمن فاطمی خلفان متعلق گو اس تو یہ چیز گڈن سگری امیش شروعات چھ گنو چھ گرن صدی من فاطمی خلفان دس دور اس یہ کر زن سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام مشہور یہ سیرت اس کتاب چھ مولانا سید سلیمان ندوی رحمت اللہ علیہ یہ بیان کرن اسلام مس میلاد مجلس یمن مجلس ہند رواج غالبت گوت ٹورمہ صدی اور اتھے کی باقی مسلمان تاریخ دان بیان ام پتہ بیاکھ اکھ سوال یہ چیز کہ اس فاطمی خلفاء یم کچھ خلیف تو حکمران دفاع قابل تعریف قابل خلفاء یہ پیروی یہ حقیقت تاریخ دان بیان یہ بیان کرم فاطمی خلیف پنس پانس دعوی کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا سند نسل مز تم سندو اولادو مز مگر مسلمان اہل سنت تاریخ دان بیان کرم مگر اپوز ون ہرگز حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ سند اولادو مز بلکہ یہود نسل مجوس نسل یہود مجوسی آتش پرست اور ام پتہ کو امام اسلام لباس اختیار
تاکہ مسلمان مز بنی حکومت مضبوط کرنا اور اتھ مز پن پان منصوب حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اور شروع عید میلاد جشن تاکہ ام ثابت یم چیز ثبوت کہ اہل بیت اور ان تعلق اہل بیت اور ان محبت اہل بیت یہ ظاہر کرنے خاطر کو سوری سوری یہ تاریخ دان بیان کرن فاطمی خلفان متعلق عید میلاد شروع یتھ بلکہ ژور ہتھ زٕ ہجری مز اہل سنتن ہند علماء ژور ہتھ زٕ ہجری مز کر تمام اہل سنت کیو علماء یتھ مز زبردست بڑ بار محدثین فقہا قاضیان امت اور اتھے کٹ باقی بزرگ اہل سنتن ہند تمو کر اخ میٹنگ ژور ہتھ زٕ ہجری مز اور یت مز تمو متفقہ طور فیصلہ کور سہ فیصلہ کیا اس سو فاطمی خلفان متعلق یہ کہ ان فاطمی خلفا افضل مکار اور ان کہیں تعلق اہل بیت اور ام پت لوکو ام پت علماء تحریر اور باقی علماء تحریر دستخط یا تحریر فاطمی خلفان کہیں تعلق اہل بیت ات پہ کرو ام پت دستخط یہ بیان کرن یہ تاریخ ساری البدایہ و نہایہ یزن مسلمان تاریخ کتاب یزن لکھمت امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ ان ہند ناو مشہور تفسیر تفسیر ابن تم سے بیان کریں البدایہ و نہایہ اور یہ جائے فاطمی خلفا مصرس مزے اور بیان کرن متعلق علماء اہل سنت علماء یہ کیا کافر حاجر زندگی فاسق الفاظ متعلق بیان کرن اہل علم اور بیان کرن اسلام منکر اور تعلق اصلس من مجوسیت یا ثنویت یا یہودیت اور ان متعلق مزید بیان یہ کر زن شریف حدود تم ثنو ختم کر اور حرام کام تم بنائے ہمو فاطمی خلفا مسلمان ہند خون بہو اور ام بغیر انبیاء کرام تائیں وسیم لکھ ساڑن تو بڑ بال اتھے باقی کی تم تو وچو خدائی ہند تائیں دعوا متعلق اور تمام اہل سنت کے علماء فیصلہ اور تم پہ لوکھ تک دستخط کہیں تعلق کہیں تعلق خلفاء اہل بیت اور بلکہ یہودیت سی تعلق مجوسیت یہ بلکہ خصوصی طور کتاب لکھے مقرر یت من فاطمی خلفاء کافر تو فاسق ات متعلق امام غزالی رحمت اللہ علیہ تمو لکھ ات متعلق خصوصی کتاب یزن ناو فضائل الباطنیہ یہ لکھ تمو خلاف کتاب اور اتھے کتھ مختلف اہل علم خلاف لوک
یت منزن مختلف اہل علم چھے اور ام پتہ یتی وقت کی اہل سنت والجماعت کے علماء حدیث یمن خلاف بلکہ یمن خلاف لیو یمزن علی رضی اللہ عنہ باقی صحابہ خود افضل اسمانن شیعہ بے خوارج تمام تلوک یمن خلاف خاتمی خلفان تو حکمران خلاف دبک یمچن اہل بیتن سے تعلق خان وی یہ کورک یمن متعلق بیان یہ حقیقت تمن لکن حلق یمو یہ جشن میلاد شروع کرم ابتدا یمو یہ میلاد عید میلاد شروع کرم اور ام پت یوزن یہ مسلمان تم پت ابتدا من یم ساتھی شروع یمو کور چونکہ اہل علم و نش یمن خلاف کتاب واضح کورک اہل سنت کہ یم تم قسم حکمران یم چھو اصلس من یہودی یمو کور وہ اسلام و لباد آتی اختیار یل خبردار کور اہل سنت والجماعت اور مسلمان روز خبردار اور تم روز ابتدا من یمو میلاد عید میلاد و نش یمو جشن میلاد و نش بار ابتدا من جس جشن میلاد ہو یہ صرف یمنی خاتمی خلفان مزید مہدی عام لوگ ایسے اس انجام دیوان مگر ام پت کیا گو ام پت وہ شخص آخ زہد وری بار ام پت وہ شخص آخ زہد وری بار یمزن ناؤن عمر بن محمد یمس متعلق یعنی یہ چھن پائی یہ کیوں تھو یہ کیوں تھ نفرا ہو یعنی یہ مجہول الحال شخص مجہول الحال گو یمس متعلق نے یہ شی پائی یہ کیوں انسان سے اشا قابل اعتبار کی نشن قابل اعتبار کی اشا مسلمان تھی کن کن ام تشا اکتی اسلام لباس لوگ کن یہ شو بدل کان اور اگر میں مسلمان لفظ ناو تشو ام پت امیش حقیقت کیا چھے ایشن اہل علم نزدیر تم سے اپن ام سن حال چھو معلوم یہ اس پانے مشکوک آئیس یہ اس متعلق نہ حال ہی آئیس معلوم تم سے امی شخصن قرفت یہ زہد وری باد ہمار یہ بے شروع اور بے کیا امیش کر امیش شخصن یہ زناوت عمر بن محمد امی کر امیش نائت نائی سارا تجدید تا روائیو کرنی بے اور ام پت آو شیم سیم سلیم از آب بادشاہ یہ زن عراق کی زکی جائی موصل جائے تج کوئی بادشاہ امی سوسنا ابو سعید الملک مظفر دین کوکوبی یو سنیس ناو امی بادشاہ چھو گوڑنیت پت یہ زبردست یعنی زبردست اور منومت مسلمان عام کرمت ام خطر جیشن ام شد اور امی یہ حکمران اور ملک مظفر موصل عراق یہ کیوں تو پان امیس متعلق سے علماء بیان کریں نمبر یہ شخص کیوں تو دبن یوز فضول خرچی کرن وہ والیہ جا نمبر ز یوز زبردست بد اخلاق انسان اور نمبر تری یوز فضول کامی نماز اکثر و بیشتر مبتلا نمبر چور یوز پان تی گیون وول اور بے ڈسکو تو ڈانس کرن وول اور ام انسان امس انتظام کر ام کور بے شمار پانس آت پر خارج بے شمار آت پر خارج اور ام پت مختلف جانور کرنائیں زبے مختلف مٹھائی تے حلوہ بنانائیں اور ام پت انین ڈانس کرن وائی تے گیون وائی اور یشو سو بادشاہ یو سات پت مسلمان من عام کرن یو زن عراق اس من پت عام کرن اور ات زمان اسمس یم سات امیا ات یہ شروع کو ات ووت آخیا شخصا یم زن ناوس ابو الخطاب بن دحیہ ابو الخطاب بن دحیہ شخص یسوس
أمي كور فاتر أمي لش أك كتاب أك جشن ميلان يس حكسي أت مطلق لش أم كتاب ور يهي كتاب كرين وقت كيل أمي بادشاه سبيش يفر أمي بادشاه أنا You should go to Shakur, Yem, after Jashi Milan, Mutala Kitab, Subadi Dunya, Yem is a Nazi, Abul Kitab, Dahia, Yoy Shakur, Yem, after Mutala Kitab, Or you see Shakur Chupan, Abul Kitab, Kitab, Yakambo, Yikyo Chupan, and his Mutala Kutur. مسلمان ہن تاریخ دار بیان نکرن یت منزل آفشی ابن نجار سو بیان کرن رائیت الناس مجتمعون علی کذبی و بدعی لبن مسلمان چھر ام سنیس اپزیر آسنس مطلق اور ام سنیس پانے دین اسمز چیز گرنس مطلق اتفاق تھاو اینے یہ بیان کرن مسلمان ہن تاریخ دار بیان کرن امس گڈنی کس ابول خطاب ان دہیا اس متعلق اس گڈنی کتاب لکھنا اس متعلق امس متعلق کی کیو شکل اس متعلق بیان کر کہ یہ شکل سے ابجو اور ام سی نس ابجو اس کے متعلق سن مسلمانن ہن امید اختیار پیش ابجو اور تکفر سے بھی مسلمان ہن اتفاق اور یتی وقت کے بیان کر یہ شکل شس یوزن یلی کان چیز بیان اس کرن یل تمس قران و سنت من دلیل میں رہن کی یو پر من گڑ حدیث پانی بناون اور پانی بیان لاگا اور ایم سی متعلق چھ مشہور کی یوں شخص یم زن عصر یم زن مغرب نماز مسلمان سید نہیں مس اتفاق یہ یس مغرب نماز چھ آسمان اگر کان شخص سفر مز آئے چھ آسمان دین قصر کرنے کی اگر تیرا کوئی چھ فرض تو مین کن ور کوئی پڑھن زین پڑھن مگر یوں شخص یم زن اس متعلق چھ من گڑ روایت پانے گڑ پانے بنن یہ امس متعلق مہیا تاریخ دان مسلمان ہسٹورینز بیان کرن ایک شخص کی اور یتی وہ تک بلکہ امس متعلق یہ ونی کہ بیان کرن کہ یہ سلف صالحین علی شان سن گستاخی کرن وہ اور بے اوز بد زبان تو احمق انسان اور یتی وہ تک حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فرماونی حافظ ابن حجر بخاری شریف گڈک شرح چھ لکھمت تمہیں بیان کرن یہ بیان کر امس متعلق امس گڈن کس کتاب لکھن وے اس متعلق کہ یو سلف صالحین نے گستاخی کرن وہ اور یو بے بد زبان احمق انسان یتی وقت کیا حافظ سیوطی رحمتہ اللہ علیہ فرماون امس متعلق فرماون یو یعنی پانے پنے ہوئی خیالات سے پنی رائے سے خطوہ دیوان اور یہ میں ایمیس کنی متعلق دلیل میل ہے کہ یوس بات پانے حدیث سکار اتکا جن مغرب نمائز ام حدیث ام گڑموت ام سر سی اس ایس ون ام سر قتل تو رہا سی چیز ذکر اس عید میلادی سے تاریخ سے ایمیچیس ام پچھ بیا خف سوال یہ کہ ام بروش بیا خف چیز یہ بعض اوقات چھ سانین کی انتن بائرن من غلط خوئن تم چھ وچھن کونی کتاب من چھ لیکھ یا کونی آل من چھ کنجائی پوزن میلاد متعلق بیان اور تم شاہ دلیل بناون میلاد لفظ تم دلیل بناون عید میلاد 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 لفظ تم دلیل بناون جشن میلاد اور حالانکہ میلاد تمام مسلمان مان میلاد عربی زبان لفظ یمک مطلب گو فادر گسن یمک مطلب گو دو ستاری یم دو تا پادر
یا سجائے یتنس کان پر سب اور اشتی چمانن ساری مسلمان چمانن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اور تہون تنروائی دا پود گفو تہون مکاز مز پود گفو تیش ساری مانن اس لئے میلاد شو کس مسلمان انکار کرن انکار شتا چیز جس چیز سوئی سجی باد آوجود سکو جشن آشن جشنی صورت آسمان اختیار کرن اور تمپت تم چیز وجودت مزید ڈسکو ڈانس اور اتھائی کر شور شرابہ اور باقی مرد و زنن مز اختلاف اور اتھائی گئی باقی اسراف فضول خرچی اور شرکیا ناتیا کلام آسمان پڑی یم ساری چیز پر آسمان یتھی اور یم ساری چیزن کی انکار انکار چھو ہوت کیا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم میلاد کیا میلاد مانا وہ پود سبد اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پود سبد نسن کونسی تھی انکار حتی کہ ان کے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پود سبد نکی خوشی کسن کونسی تھی انکار چھو تا طریق جس طریق پتہ اس انجام چھا آز کر اس لئے یہ چیز سمجھن بعد اوقات اہل علم کتابن مز پنن بیان کرن پنن تقاریرن مز یہ چیز بیان کرن تم چھ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم متعلق میلاد لفظ ونس عوامس مز ثابت کرنے کوشش کرن جشن میلاد عید میلاد حالانکہ سوچا آسن میلاد تزکی یا اتھائی کر بعض اوقات چھو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سیرت سیرت ایک مختلف پہلو بیان کرے کہ صحابہ اس نے امیق سیرت کو احتمام کرے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حضائی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نات بیان کرے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سیرت بیان کرے یل تم ایز بیان کرن اس لئے ان سے دو ثابت تم ایز جشن میلاد حالانکہ ہو جو الگ چیز سیرت بیان میلاد میلاد تذکر کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سیرت بیان کر اچھن کہیں کہ ہرش کہیں کہ مسلمان سنت انکار کر کوئی تی ساتھ ہر وقت ہر موقع پر ہر جائے یہ بیان کر یہ ثواب جی کام اچھن کا ہرش کی تا البتہ ان پاتی اس باقی نئی طریق رحمت اس ایجاد کے تمن چیزن سن کہیں کہ ثبوت اسلام اسمت اس نے تمن چیز انکار اور یہ بعد اوقات اج کس یت جشنس اج کس یت عید میلاد دلیل کی دیوان یہ کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یم سات مکہ پہ مدینہ ہجرت تم سے بیان کر ام پت مدینہ حسمن درائے لک نیبر تیہ استقبال اسمان یہ سے تم دلیل دیوان عید میلاد حالانکہ اچھن کوئی تعلق ایون کی میلاد سے عید میلاد گئے دور کا تھا اچھن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم زینس پود گفلس تو میلاد سے کوئی جتا یہ چھے ہجرہ تو کوا کا اگر ان سے زیادہ سب دی گئی چھے سکھے چھے سب دی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہجرہ تو کوا کا سب ہجرت کے موقع پر جشن مگر کوئی کہ مسلمان سن جشن ہجرت مناون کیا نہ چھ ام چیز دکھتا اس لیے جشن ام چیز دلیل ادھائی کا چھپی تکی چیز آپ سے سلسل میں جیون بیان کرو کرتون اس انشاءاللہ برو سن بیان کرو اور اس لیے واری ہن لکن سے آج کل صرف مز غلط فہمی اور ایک طرف اس کیا تمام مسلمان علماء سے یہ چیز بیان کرنے تمام مسالے کو جماعت رہنے یہ مناون چاہت عید میلاد جشن میلاد تہند علماء کے اور یہ ناس مناون چکے تہند علماء کے ساری چیز یک اتفاق تھاوت یت کچھ پر اتفاق تھاون کہ بدعت چھ دینس من بوڑ آگوان اور یتی وقت دیکھیں یہ چھتم یت کچھ پر کسی اتفاق تھاون کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جسے عید میلاد چھ جشن میلاد چھ تم سے بیان کرن یہ پانے کی یہ شو بدعت حسنہ اسے جشن میلاد سے عید میلاد نیشو بدلی یہ مناون وہ چھنک تم چھتا پنیشو عید میلاد چھ بدلی
تم چھ دپن بدعت چھ حرام اسلامس مگر تم چھ دپن یم مناون ول تم دپن بدعت چھ زک قسم اگو بدعت حسنہ حسنہ گو اصل اصل بدعت بیاگو بدعت سیہ سیہ گو پورا بر بدعت تم چھ دپن صرف چھ بر بدعت بدعت سیہ چھ غلط حسنہ یم اصل چیز ہے تم چھ ٹھیک مگر باقی مسلمان چھ دپن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک یتھ منز نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کل بدعت پرتھ کانہ بدعت و کل ضلالت فی النار اور پرتھ کانہ گمراہی چھ ناری جہنم یتھے وہ دیکھیے صحابی رسول عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرن فرمان کل بدعت ضلالت و اغواء الناس حسن پرتھ کانہ بدعت چھ گمراہی اگر چھ لکھ کن چیز اصل تہ سمجھ یعنی تم چھ دپن اگر لکھ کن چیز بدعت حسنہ تہ سمجھ تو چھ سجے یہ چھ صحابن اور یم لکھ وے ایک طرف چھ دپن پان تہ یہ بد عید میلاد جشن میلاد چھ تم پان مناون وے تہ کہ یہ چھ بدعت مگر بدعت تمیک مطلب کیا ہو تمیک مطلب گو یہ اور تو تیل نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ سن بدعت گو نو چیز اس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ سن دوس کی یہ نو قران و ثبوت سنت اس من ثبوت اس صحابہ تابعین ان زمانہ سن دوس اس یہ یم مناون ول چھ تم تہ چھ دپن عید میلاد جشن میلاد چھ بدعت حسن یلی تم ونن چھ تم پانے تیل یہ ونن کہ امیک ثبوت اس قران و سنت اس من ثبوت کی تم چھ پانے یوہان یہ ونن کہ یہ اس تیل نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ اس کی یہ اس تیل صحابہ نے کے زمانہ اس کی تابعی تابعین تبع تابعین ہند زمانہ اس خلفائے راشدین ہند زمانہ اس اور تم تش مان یہ صدی مز ایجاد خاتمی خلفان ہند زمانہ یہ ساری مگر بہتر ایک طرف تم دپن بدعت حسن اور بی طرف تم چیز دپن یہ چیز لاگن عید میلاد جشن میلاد لاگن قرآن سنت ہند دلیل ایک طرف چیز تم پانے دپن یہ بدعت حسن تمیک مطلب گو بدعت حسن ثبوت اس قرآن و سنت مگر بی طرف تم پانے لاگن ثبوت دی قرآن و سنت اور حقیقت چھ قرآن و سنت کہیں تہ دلیل اور تم چھ زور زبردستی کھینچ تان خط دلیل اننے کوشش کر اور تمن دلیلن متعلق زاننچ کرو اور کیزن لکن من سے غلط فہمی تم چھ بیان کرن اگر چھ عید میلاد یوزن چھ امیک چھ حکم قرآن و سنت سمجھ کی امیک چھ کرن قرآن بیان کرن کی مگر تم چھ دپن یم تمن یہ دپن ایوب نے چھوم تے تمن تم واپس دپن اگر نہ اومو چھ کی منا کی منا تشمو یل منا چھ مو چھ اسے کڑی کھا اس لیے کریت حالانکہ قرآن و سنت اس من سے منع مت کر قرآن و سنت اس من چیز منع چھ امت کر یم چیز حرام چھ امت قرار دینا تمن چھ زک قسم آپ گئی تم یمن متعلق خصوصی دلیل چھ قرآن و سنت اس من یہود نام ہیت قرآن و سنت تم حرام تم غلط چھ قرار دینا بیا گئی تم چیز یم قرآن و سنت غلط قرار دتمی حرام قرار دتمی باطل قرار دتمی عمومی جنرل ناو مینشن کرس امچ اخر دلیل چھ یہ کہ تمام مسلمانن ہن جماعت تہ مسالک تہ مقادیر فکر چھ مانن کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم چھ آخری پیغام تکیاج امی چھپان قرآن بیان کرن دلیے وخاتم النبی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آخری تمام مسالکن ہمین جماعتن ہمین مانن ویل چھے یہ چیز اور بیتر پھر تمام مسالکن جماعتن ہمین
ساری مسلمان یہ مانن کہ غلام احمد قادیانی یم زن یمو نبی رحمت سمن پت کے نبی آسن دعوی کو تمن متعلق ساری مسلمان جماعت یہ اعتقاد تھاون کہ تم کافر تم چھ مسلمان کیا تم چھ اسلام اور یہ تھے مسلمان سے اعتقاد تھاون نبی رحمت سمن حدیث مطابق حدیث از مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم انا خاتم النبیین لا نبی بعدی بس آخری پیغمبر میں پتہ چن کہیں جی اس عمومی دلیل اور ام پر ساری ویندا پن جس کے شخص میں نبی آستو دعویٰ کرے چاہے تم کو نام ایسے قرآن اس میں داری حدیث اس میں داری یا نہ ایسے کیا مانگ کیا مانگ اور اچھے دلیل کی بنیاد پر ساری غلام احمد قادیان اس قادر قرار دیو اور یزن قادیان یہ تمن اسلام میں بہت خارج قرار دیو اس دلیل کی بنیاد پر نہ تو چھن قران و حدیث اس میں یہ امس غلام احمد قادیان اس نام دارش کیا کی شو کہ ایشو باطل یہ قادیان چھو غلط تم چھن اسلام میں خارج اس متعلق چھن نام ہے قرآن و سنت اس منت کو ہوئی کیا عمومی دلیل اتھائی کر چھے عید میلاد چھکالا اس حرام اس باطل اس ناجائز کیا اس چھے تکہ اس امی چھے عمومی دلیل عمومی دلیل اور سے عمومی دلیل کیا چھے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک اس حدیث بیان کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کلو بدعت پرسکان بدعت چھکمرائی اور پرسکان گمرائی سناری جہنم اور یہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرمان وَإِذْ رَا النَّاسُ حَسَنَةً اگر چھ لکھتا بدہ کی حسانہ تے سمجھے اگر لکن سا اصل چیز دبائیس تو اچھ پرسکان نو چیز دین کی ناو شروع بھی کرنو یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بیاخلی مبارک فرمو من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو ربی یہ شخص من احدث نو چیز ایجاد کو من احدث من احدث في امرنا يدين سين هذا ما ليس منه يم چیز ابن تعلق ہوتا دین سے یہ ابن ثبوت ہوتا قران سنت اس میں صحابہ تابعی خلفائے راشدین کے زمانے میں مطلب نہیں ملتا فهو رد پس سچی سمردو اور یہ کہ فرمان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عمومی دلیل بھی من عمل عملا يد شخص کا عمل کرتے لیس علیہ امرنا یس متعلقنا اس بیان اس کو مکی سون طریق اس بیان کی یس متعلق تعلق اس بیان اس کو فرمود کی یم شخص کی عمل کرنے بھی رحمت سے فرمو فاو رد پس شخص سے عمل سے مانو یہ شاد عمومی دلیل اس لیے کہاں یوسف اکثر بے اثر دبر سے ایم منہج کا دلیل منہج قرآن سنت اس میں دلیل مگر سب دلیل سے عمومی اس کا عمومی دلیل سے قادیان اس متعلق ختم نبوت اس متعلق غلام احمد قادیان اس متعلق کس سے اسلام اس کھڑی یہ تھے کہ اس متعلق تھے اس لیے قرآن و سنت اس من سے قرآن و سنت اس من سے یہ جشن میلاد امیش حرام آسن ناجائز آسن دلیل موجود اور ام پد ایم کیا غلط کیا انی سیون بیان کرنے اس سلسلس میں نمبر اس کی غلط کیا انی بیان کرنے سورہ یونس سورت نمبر 10 اور آیت نمبر 58 رکھ سیون بیان کرنے جشن میلاد عید میلاد کے ثبوت اس میں اور سا آیت کیا شاء اللہ تعالی بیان کرنے قل بفضل اللہ و برحمتہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ونی یمن اللہ تعالی سن فضل تو تم سن رحمت اس پہ فبذالک فلیفرح بس پیدو تو خوشی مناو هو خیر مما یجمعو یہ چھو تم کو تے بہتر یہ تو جمع چھو کرن تو پیدو خوشی کرے تک چیز اس پہ تک چیز اس پہ یہ تو جمع شو قران یہ تو جمع شو کرن
یہ تو جمع چھو کرن تم خود چھو بہتر اس تو ربن چھو رحمت تو فضل کون تھا تک پے تو خوشی مناوی یہ چھ تم دلیل دیون تم دبن اللہ تعالی چھ حکم دیون یہ آیت میں خوشی مناوی خوشی مناون رحمت اس پہ فضل اس پہ اور سائر خود بول رحمت چھ کچھ نبی رحمت اور اس لیے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اس پہ خوش گتن تم چھ رب سن حکم اور اس لیے تم سے اپنی یہ دلیل گشنے حالانکہ اچھن کہیں تے تعلق اچھن سکیا چھن نمبر یس ایت ایت یس ایت قران اس میں اگر یہ ایت اس قران اس میں پور کھولو اس پچھنی ایت تو وشو کیا ہے بریج میں ایت تو وشو کیا ہے اس طرح فکر اچھن کہیں تے اتنا چھن موضوع چلن نبی رحمت اتنا چھن نبی سنہ پیدائش پوت گسنس متعلق کہیں تے تذکر چلن بلکہ اتنا شرع دین اس متعلق اتنا چھ قران اس متعلق اتنا چھ ہدایت اس متعلق تذکر چلن ایت متعلق دبن اللہ تعالی یس تے میں ہدایت دس یس تے قران و سنت تے دس میں اس پہ پے تے خوش گسن یہ چھ تم خود تے بہتر یس تے دنیا من مال و دولت جمع چھو اتمن سن کوئی جہ ایت میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم گسن گسن تذکرہ نمبر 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 یس ایت کریمہ سے یم ساتھ ایت کریمہ نازل ہوئی عمر فاروق رضی اللہ عنہ چ ایک ساتھ یار پنی دوری خلاف گسن نیرن نیبر اور ملک شام پہ خاص قوم عراق پہ خاص قوم تاجو کیا کست تاجو یعنی یتن خاص چھن خاص قوم عمر فاروق رضی اللہ عنہ دربار اس یل سو تین دربار اس مد عمر فاروق رضی اللہ عنہ دای مال اس کن اور دے دراو پن غلام سو اور امپت لوگ امپت لوگ سی مال گزراو مگر اس مال اس گون شمار کین تو اس اور ام پت کرو اس پر عمر فاروق رضی اللہ عنہ اکبر اللہ تعالی سن شکر یم سا شکر کرو جس یون غلام ہو تم وہ نیمن عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائے اے امیر المومنین اللہ تعالی سن قسم چھ یس اللہ تعالی سن فضل تے سن رحم کیا ون ہے غلامن دو عمر فاروق رضی اللہ عنہ یس اللہ تعالی جی مال سو بیوتا دفے یس اللہ تعالی سن فضل تے سن تم سن رحمت عمر فاروق رضی اللہ عنہ وہ کم پن غلام دبنے نہ نہ تمن غلط تمن چھ غلط بلکہ چشد نہ سایہ قران تشهد نہ قران کی ایت بہت اور سایہ کی ہے بیان کر کون بفضل اللہ و برحمتہ یہ بیان چھ کر یعنی اپ ان شاء اللہ تعالی بیان من کر اور ام پت چھ دبن هل یفرحو تو پے جو رب سن رحمت اس تم سن فضل اس پہ خوشی خوش گچھن یم چھ بیان کرن سو قران و سنت او رب سن ہدایت یعنی عمر فاروق رضی اللہ عنہ پن غلام دبن چھ شو دبن یہ شو رب سن رحمت رب سن فضل ایمان یم چھ دبن تا تون غلط بلکہ رب سن فضل چھ سنت و قران اور بے ہدایت رب سے یم چھ بیان کرن عمر فاروق رضی اللہ عنہ اتھ اتھ موقع پہ اور دپن چھ اس متعلق تو بہتن تے پیسو اس قران و سنت اس ملن اس پہ اتھ ہدایت کس ملن اس پہ خوش اچھا یہ چھ اتھ ائی نمبر ذات ائی کی من جن اس میں بیان او کرن تو چھ فرحت فرحت عربی زبان میں دپن دل اس ملن چیز اس پہ خوش یم چھ زچی اگو خوش گسن داگو خوشی مناوی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس پود گسن اس کے تہن پیغمبر بننے اس کے چھ تمام مسلمانن خوش گسن اور پرت کا مسلمان اس پے خوش گسن اور گسن جس پرت کا مسلمان کا مسلمان سے انکار کرن کی مگر پتہ یہ خوشی مناوی تم دلیل کی کڑے کہ آج مناون چھ جس کو ڈانس باقی ساری چیز سے کام نہیں ہو ساری
حرحت ون عربی زبان من حرحت ون دل چی خوشی یعنی خوش گسن بیا گو خوشی مناؤن تو جشن مناؤن آت تو خوش واریا آسمان و زمین فرق اس کا قرآن اس مجھے بیان کرنے پانے اللہ تعالی یمزن سورہ توبہ اس مجھے اللہ تعالی یہ ہے لفظ حرحت لفظ استعمال کرن حرح لفظ استعمال اللہ تعالی کرن لون فریح المخلفون بمقعدین خلاف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن جنگ تبوک کس موقع پہ کیا منافقین بیٹھے تھے جنگ اس پر تم گئے نبی رحمۃ اللہ علیہ وسلم جنگ میں شریف اور تم گئے اخر خوش یہ ہے لفظ پر اللہ تعالی نے ایت استعمال کی منافقن متعلق کہ تم منافق فریح تم گئے خوش اگر اس مطلب نیو ایز جشن جشن ایز جلو ایز ریلی تیل تلک مطلب گو تن ساتھ تے تیل کیا تم مناج کو یم ساتھ تم ساتھ بھی جنگ تبو کی موقع سے کیا تم منو جشن تے تم کرا تم ساتھ ریلی وجے ہرگز نہیں تھی اس لیے عربی زبان میں فرحت من دل چ خوشی اس لیے دل اس من خوش گا کون نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اصل کو انکار کرن یہ شاہ جواب اور یہ تھے کچھ بیان خاص آج سلسلہ منجی کے اگر وہ پیج پہ اگر وہ سب سے سینسٹ گسن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ایج پہ جشن جلوس میلاد مناون عید میلاد مناون تیل اخ آیت پہ کیا جی کو پان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم عمل ات آیت پہ کیا جی کو تیل صحابہ عمل ات آیت پہ کیا جی کو تیل خلفائے راشدین عمل ات آیت پہ کیا جی کو تیل خلفائے یما فقہائے امت او عمل قرونی اولاد مس کیا جی مسلمان عمل یم گڈنی سوال سدی اور سفن کیج منو نو دلیا جشن میلاد مسلمان اگر حقیقت کوئی مطلب چھ جس جشن تو جلوس کر تیل ائے سب جو جشن تو صحابہ ہن تابعین نشہ مگر کوئی چھن ان چیز ثبوت تم اور لوک چھ پر لگت عمل کرن وے تم اج ایک ساتھ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ تمس وہ یہود دبیس تو چھ مسلمان پیشاب کرن تائی ہسنا پیشاب کرنے ہی دشن کھوڑتان والا آتمز کن کھوڑ کھوڑتان والا فلیٹ ہوں یہ دائیں چیز ناوی حقال سن منیا ہے مگر ہمو بولک زبردست فخری انداز ہاں بے شک اچھ پانو نبی یہ دائیں یعنی یہ جائے لکر چیز دائیں چھو قرآن و سنت اس منظر ہے جس نمو قرمت چھو اگر یہ عمل یہ ریلی تہیم جلوس تہیم چیز ایسان سیبت تل ایسان یہ قرآن و سنت کے دلائل انو واجد بڑن الفاظ مد موجود مگر کن چھو ایم چیز اس نبوت اللہ بنا ایمان بیا غلط خوئی میں شیون کی بیان کرنے سکو یہ کیا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ تعالی دعا کر اس کر نازل مائدہ تاکہ صبح سے عید ہونے ذریعے تم چھ دلیل دیوان وہ چھ دلیل دیوان یہ کہ یہ چھ میلاد دلیل تم چھ دپن عیسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالی دپن اج تہ کھن چن تاکہ صبح اج بنے عید ہونے ذریعے کھن چن سے لکڑ نعمت کی لکڑ نعمت نعمت پہ چھ تم عید ہون دو مناوا اس لیے یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم میلے تین دس پر دس زبردست عید مناؤں یہ سے تم دلیل دیون مگر یہ سے آیت سے اتھ منز کی سن اتھ سن کہیں جو تعلق اتھ سوٹ اتھ سوٹ تچ وجہ کی نمبر اتھ ہی کیا اتھ آیت منز سے دپن عیسیٰ علیہ السلام یمن اے رب عسكر مائدہ نازل کھن چن نازل پچھن ذکر کرن کی سو دو بین سائن خطرے لی بلکہ بیان سے کرن سو کھن چن بینی خوشی ہند بوئی عید لفظی مانا کو خوشی اے سو کھن چن بین سائن خوشی ہند بوئی تا خوشی سن کنسی انکار کرن نمبر ز چیز کی یہ سے اگر دباو چھن چھن چھ نعمت تک پچھ یعنی یم عید مناون تیل چھو ہر دو اس کھون چھون تیل پرب دو ہر دو اے پرہ کو نام سے پرہ عید مناون اور اس ناممکن چھ انسانی یعنی پریکٹیکلی سی چھنی پاسبل کہیں تے اس لیے اچھ کوئی سے تعلق ہوتا ہے چیز سے اگر میں ہر چاہتے مثال کے طور پر یہ کہ اگر یہ عید مانو تے کہ یہ کہ باقی عیدن متعلق قرآن و سنت اس میں طریق ہمیں بیان کرنا احکام ہمیں قرآن و سنت اس میں بیان کرنا عید دو کیا کیا سکار تیل گئی سیم عید ہمیں آسین بیان کرنا
قرآن و سنت طریقہ امیک طریقہ کس انجام حالانکہ کن جائے یہ ام چیز تذکر قرآن و سنت بیاکھ اک چیز سب یہ اگر آئے کی تلتی یہ میلاد یہ جشن ثابت گھن گھن ثابت کیا صحابہ کرے نا تم نعوذ باللہ اس پہ عمل کیا نبی رحمت نمن کا یہ آیت نازل گئی کیا تمہوں کرے نا آتا آئے کی سلام تمہن نشتے چیزوں میں کن تسائی یا شتے تمہن چھن نعوذ باللہ تل عملی تیجم تعشت آدھن یا چھو یعنی تایتی شن تل نت سائب دی یا عملی شن نت تل سائب دی یا عمل اس آنز انجام چھ جیون اس لئے یہ دلیل چھن اتھا قسم صحیح بیاب دلیل چھ اتھا قسم جیون بیان کرنے کہ ابو لہب یہ زن ابو لہب ان کا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جزن دو دیمن واجی سوائبہ اوس سکرن آزاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پود گسن کی خوشی مت تم کی موجود ستمس یعنی جہنم اسمان راحت یمن اس لئے ام سی طور فکر عذاب اچھ کمی گسن نبی صلی اللہ علیہ وسلم میلاد مالا مناونا جشیون بیان حالانکہ اچھن کھوئی تھی تذکر گوڑنو کوئی آپ چیز اسے حدیث یہ حدیث صحیح تھی کہیں اسے ضعیف حدیث اسے معلق مرسل حدیث یہ معلق تھے کیوں کہہ رہے ہیں بیان واپس تم دبن بیان تم دبن یہ جو حدیث بخاری ہے تو یہ شود اختار پر دبن بخاری چھ صحیح کی طرف بہتر پوچھو امام بان حالانکہ امام بخاری بخاری شریف اس میں کون سی حدیث صحیح بخاری اس میں یہ من حدیث یہ متصل چھ تمام سند چھ مکمل مرفوع چھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم منسوخ تم وہ حدیث چھ یعنی صحیح باقی چھ کیا احادیث امام بخاری انمچ بخاری شریف اسمت مگر تمن چن سند تم سے امام بخاری انمچ کتاب کتاب ہی چپتر تو ٹائٹل کی ناو یعنی کتاب کی دسکن ناو کی دور انمچ مگر تمن چن حدیث سند تم حدیث چن خجت کی تمن متعلق چن یہ دعویٰ کیا کہ یہ ساری حدیث صحیح اس لئے نمبر آخر یہ جو حدیث اچھ علواء روایت کرن سشن بیانی کرن کس کمسی سے بودن نمبر تو یہ خواب واقعہ خواب چھن بنن دینس مز حجت کی خواب تو حجت صرف پیغمبر سے نمبر 3 یہ چھ غیر مسلمان سن خواب مسلمان سن خواب چھن دینس مز حجت تو غیر مسلمان سن خواب کا چھ حجت اس لیے یہ چھن حجت کی اس متعلق تہ بیت کی چیز اور باقی چھ بیت کی دلائل یمن دین چھ مشہور کی اصل سے اس مل چھ باقی کی یمن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ تھا حالانکہ ایک طرف سے مان عید میلاد بیت کا روضہ عید تو حالانکہ روز کھانے حرام یہ عید میلاد مناؤ تیل چھا روز کھانے کی اگر روز کھاؤ تیل چھا عید میلاد مانے کی تو یہ من چاہ کچھ یہ اور اسے کچھ ایک طرف دپن ہے نبی سلم کی نور اور بے طرف کچھ دپن نبی سلم آئی اخریت اسم یہ مجھے دنوائی چیز تزاد تھا یہاں تو ہوئے وقت مانو یہاں چیز ہوئے وقت کیا جب نور ہے نور یہ نور سن پاس سبدن کی نور اس ابتدا سن کی نور سن پاس سبدن کی نور سن اولاد نور سن خاندان آسن کی اس لئے یمشہ اصل صرف مسکین شبک شبہ کی من من قرآن سنت من گسیٹ بسیٹ کر یون دلیل بیان کرن حالانکہ یمن سن قرآن سنت یعنی حقیقت سمس آخر یعنی بلا تعصب اگر اس قرآن سنت اس نظر تاؤ تجھنی من کوئی ثبوت اور ایجیو ام کی ذریعی اسے پتر یعنی جشن تباقی چیز موجود اس مزیون چھے ایم سی چھے اسلام بدنامی گا سن اسلام اچھنے ایم سی کان فائدہ گا سن ایم سی چھے مسلمان ہوں مال مسلمان ہوں وقت مسلمان ہوں صلاحیت زائی گا سن اگر یہ صلاحیت اسلام اچھ دفاع کرنا سن گور مسلمان ہوں اسلام اچھ پر نبی سمن پر اعتراض کرنے کے جواب اس مزید استعمال کرنے کہ ایسا ہے اسلام واجہ بھون اٹھ حکمت ضرور اچھے ایم چیز ایس وجہ حقیقت اس محبت اظہار کرن اس محبت طریق اپناؤن یہ اس محبت طریق صحابہ اپنو تکہ صحابہ ہم خود زیادہ محبت اس اسی کے نبی رحمت کے من سوئی مگر تمہوں کہتے ہیں یہ طریق کے یہ من آدم طریق جام چھے جیون یہ تھی پتہ اس بچھن چھے یہ منی جروس ان منس ڈسکو کے ڈانس کے یہ منی منس مرد و زن کے یہ ہو گیا سن یہ منی منس تم چیز یہ اسلام اس من ٹوٹل حرام چھے یہ تم چھے حرام دیون قرار یہ مت مناون کسی تم کسی علماء کسی حرام قرار دیون اس لئے یہ موسائل کی چیزوں نے شفائدت اعتراض یعنی بعض روزن و آخر دعوانا ان الحمدللہ
Thank you.